ماشاء الله ماشاء الله گھوٹ نال سبالے بیٹھے ماشاء الله سے ماشاء الله گھوٹ نال سبالے بیٹھے حاضر سن حاضر كيني سبيشل بناؤں ہاں سن ابو زار تا دوست ہے يوتيوب فيديو بنا رہا ہے ہاں یوتیوب شادی محول ہے یوتیوب کا چیلنج ہے پوچھ لے کیا ہے السلام عليكم وعليكم السلام كيف حالك ٹھیک ہے ٹھیک جی جی هاي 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 هاي
بيج میرا سیدھا کر دیا دیکھو تو دیکھ رہا ہے نا بالکل سے تو سمجھ آ گئے یہ نظام تھے نا بہترین ماشاءاللہ پہلے شفٹ لگ گئی ہوں دوجی جڑی شفٹ ہے انہیں تیاری تھی نہیں پی کپڑا شپرا بلا چینجنگ تھی نہیں پی اے ہے صاحب ود ہے صاحب سناؤ کیویں ماحول چلدا پے الحمدللہ یہ بھی ماحول اللہ بہترین بہترین نظام ہے اللہ اچھا اے سلاد روٹی کٹا شٹا یہ بہت ناشد مار مستری صاحب زندہ باد واہ جی واہ بڑا انتظام بڑا بڑا پروٹوکول بڑا اچھا شوٹنگ ہو رہی ہے چلو عرفان بھائی آدھے ملاؤ نا عرفان کو گھر صاحب نال بات کون ہے کون میں شاہ تھی شاہ اڈے مخیل سنا موقعات دیتی ہوں مجھے آنا پیا میں خاطری ہوں اللہ اچھا اب تو دو روٹی کھائی جائے ادھر نہ تک رو بندہ موبائل نال موبائل تھی نا جیو جی موبائل لوکیشن دینے کو جتنا چاہتے ہیں یہ تو سیرا صحیح چکے سے تاجر پہ عام کمپنی نہیں بڑا حسن بڑا ٹک ٹاک ہلو بیٹھے مطلب گالے کرو بیٹھے سونگ بھی لے سن لا رکھنا حال حوال جگری یار وے ٹھیک ہے بہترین نہیں سارا نظام ٹھیک ہے